अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं ज़ुबैर ख़ान हूँ और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। आलमगीर जंग के बारे में एक मर्द खुदा का बयान, ये है वो मौजू जिसके बारे में आज के प्रोग्राम में तफसील पेश की जाएगी। अहमदिया मुस्लिम जमात के चौथे रूहानी सरबराह हज़रत मिर्ज़ा ताहिर अहमद रहमुल्लाह ने आने वाली आलमगीर जंग रोया देखी और फिर जिस तरीक़ से इस रोया की वजाहत की, आज के प्रोग्राम में इस बारे में तफसीलात पेश की जा रही हैं। ताहम इस प्रोग्राम को शुरू करने से पहले कुछ थोड़ी सी वजाहत पेश करता हूँ। खालिक़े कायनात ने इस दुनिया के मामलात के लिए दुनियावी और रूहानी दोनों वसीले पैदा कर रखे हैं। गौर और फ़िक्र करने वालों के लिए इन दोनों वसीलों को अहमियत देना ज़रूरी होता है और इनको समझने की कोशिश भी करनी चाहिए। जो फिर इनको अहमियत देते हैं और इनको समझने की कोशिश करते हैं, तो फिर अपनी अपनी समझ बूझ के मुताबिक वो अपनी ज़िंदगी का लायहा अमल भी बनाते रहते हैं। ये सिलसिला नौ इंसानी के आबाओ अजदाद के वक़्त से जारी है और शायद मौजूद नस्ल इंसानी के मुकम्मल इनक़ता तक जारी भी रहे। दुनियावी ताकत और इख्तियार के हसूल और मादी वसाइल पर कब्ज़ा करने के लिए हर दौर में इंसानी तबक़ात में जंगें होती रहती हैं और अब भी जारी हैं। गुज़रने वाली 20वीं सदी ने 2 आलमी जंगें देखीं। इस वक्त दुनियावी हुक्मरानों की वजह से हालात जिस नहज पर जा रहे हैं, वो एक तीसरी आलमगीर जंग की आमद की खबर भी दे रहे हैं। इसके साथ ही खालिक़े कायनात ने अपने रूहानी सिलसिला के ज़रिए आने वाले वाक़यात के बारे में अपने बरगज़ीदा बंदों को ख़बरें भी दी हैं और वो ये सिलसिला जारी रखे हुए है, यानी ख़बरें दे भी रहा है। अहमदिया मुस्लिम जमात के मौजूदा रूहानी सरबराह हज़रत मिर्ज़ा मसरूर अहमद अय्यद ताला बिन नसरुल अज़ीज़ गुज़श्ता कई सालों से तमाम अहम दुनियावी हुक्मरानों को अमन कायम करने के लिए ज़ोर भी दे रहे हैं और क़याम अमन के लिए दरकार ज़राए भी बतला रहे हैं। जैसे पहले वजाहत की है कि खालिक़े कायनात के पैदा करदा दुनियावी और रूहानी वसीलों को समझने के लिए बहुत गौर व फ़िक्र और समझ बूझ की ज़रूरत होती है। इसलिए ज़रूरी नहीं कि हर कोई इन मामलात की गहराई तक पहुँच सके। कुछ पहुँच जाते हैं और कुछ नहीं पहुँच सकते। अहमदिया मुस्लिम जमात के चौथे रूहानी सरबराह हज़रत मिर्ज़ा ताहिर अहमद रहमुल्लाह ने भी आने वाली आलमगीर जंग के बारे में एक रोया देखी थी और फिर आपने जिस तरीक़ से इस रोया की तशरीह की वो सुनने के लायक है और गौर व फ़िक्र करने और समझ बूझ रखने वालों के लिए इसमें बहुत से सबक भी हैं। तो नाज़रीन, अब सुनिए इस रोया के बारे में हज़रत मिर्ज़ा ताहिर अहमद रहमुल्लाह का बयान। जंगों में हलाकत के ज़राए ईजाद किए गए हैं। अमर वाक़या यह है कि उनकी कोई मिसाल पहले नहीं थी, कोई तसव्वुर तक नहीं मिलता। 2 जंगों में से गुजर चुके हैं, लेकिन अभी रिज़्क़ जारी है, जिसका मतलब यह है कि सज़ा अपने कमाल को नहीं पहुंची। वो सज़ा जब अपनी तकमील को पहुंचेगी, जिसका जिक्र किया जा रहा है, तो फिर रिज़्क़ वाले मामले पीछे तारीख का हिस्सा बन जाएंगे और वो अभी आने वाली है। और मुझे डर यह है कि इनको जो जराइम की तौफीक मिल रही इतनी जल्दी, यानी पिछली जंग अजीम के बाद इन्होंने काफ़ी सबक सीखे, मोरालिटी पे जोर दिया, रेसिज्म के ख़िलाफ़ बहुत मुहिम्मात चलाई और इंसानियत के हकूक़ पर गैर मामूली मेहनत की। और जब से रशिया का कलेप्स हुआ है, इतनी जल्दी ये सबक बुलाने लग गए हैं कि शायद ही दुनिया की तारीख में किसी कौम ने इतनी मेहनत से कमाए हुए सबक इतनी आसानी से बुला दिए हों। ये डर वाली बात है। इससे पता चल रहा है कि ज़रूर वक्त करीब आ रहा है। इस सिलसिले में मैंने एक दफ़ा एक रोया भी देखी। ऐसी अजीब रोया जो अक्सर जो रोया खुदा तआला की तरफ से आती हैं, वो वहम गुमान में वैसे आ ही नहीं सकती। मैंने देखा कि मैं रशिया का नाम तो नहीं है, लेकिन यहाँ से जो मेरे ज़हन में सिमत है वो रशिया की सिमती है और रशिया का भी शिमाली हिस्सा
وہاں ایک بہت بلند پہاڑ ہے، میں وہاں کھڑا ہوں، اور وہ جو ماہرین ہیں زمین کی ساخت کے، جیولوجسٹ، کیسے بنی، آئس ایجز کیسے آئیں، کیسے پگھلیں، ان میں کوئی ایک چوٹی کا ماہر ہے جو مجھ سے سبق لینے کے لیے وہاں میرے ساتھ کھڑا ہے، اور مجھے کہتا ہے کہ مجھ سے پوچھنا چاہتا ہے کہ آئس ایج کس طرح تبدیل ہوتی ہے اور کس طرح اس کے بعد پھر دوسری عمر آیا کرتی، دوسرا زمانہ آیا کرتا ہے۔ تو وہاں سب برفیں جمی ہوئی ہیں اور سڑکیں سی بنی ہوئی ہیں اور نالیاں بھی سب جمی ہوئی ہیں۔ وہ چوٹی ہے لیکن پھیلی ہوئی چوٹی، جس پہ سطح مرتفع جیسا ہوتی ہے، اس کو میں ساتھ لے کے چلاتا ہوں۔ دیکھو یہ سب برف جمی ہوئی ہے نا، یہ ساری یہاں سے جاتے ہیں، یہ دیکھو یہ کنارہ، یہاں پہنچ کر یہ جو برف کا دباؤ ہے یہ پانی کو آخر برف کو پگھلا دے گا، اور یہاں سے پھر پانی بہنا شروع ہوگا، اور پھر تیزی کے ساتھ یہ عمل بڑھ جائے گا، اور ایک دفعہ جب شروع ہوا تو پھر یہ ساری برف پگھل کے تو پانیوں میں تبدیل ہو جائے گی اور ایج بدل جائے گی جو تم چاہتے ہو۔ اب مجھے تفصیل یاد نہیں رہی، اس وقت میں نے بتائی تھی، اتنی واضح تھی، بڑی دلچسپ تفصیل، اگر لکھ لیتا تو اچھا رہتا۔ تو اس کو میں سب سمجھا کر کہتا ہوں کہ یوں برفیں پگھلا کرتی ہیں، یوں آئس ایج یعنی برف کا زمانہ نسبتاً گرم زمانوں میں تبدیل ہو جاتا ہے۔ تو وہ تعجب سے میری طرف دیکھتا ہے، کہتا ہے درست ہے یہ بات، اب مجھے سمجھ آئی ہے۔ حالانکہ جیولوجسٹ وہ ہے اور بات بڑی سادہ سی ہے، لیکن صاف پتہ چلتا ہے کہ روحانی تبدیلی کی طرف اشارہ ہے، یعنی لوگ منجمد ہیں، کوئی ان میں گرمی نہیں ہے، کیسے ہوگی۔ اس کے بعد میں وہاں سے نیچے اترتا ہوں تو نیچے ہماری کار کھڑی ہے، اس میں سامان لدا ہوا ہے جیسے سفر کی تیاری ہو۔ میں یہ دیکھتا ہوں کہ وہ جو رشیا کے پہاڑ ہیں وہ برف پگھلنے کی بجائے، پہلے برف کا پگھلا ہوا نظارہ تھا نا، وہ چھوٹے پیمانے پر تھا، اب سارے پہاڑ بھربھرے ہو جاتے ہیں اور چوٹیوں سے ڈھلکنے لگتے ہیں، ویو آفٹر ویو آفٹر ویو، جس طرح لہریں چلتی ہیں اس طرح پہاڑ اتر رہے ہیں نیچے، جیسے کسی نرم چیز کے ڈھیر کو زیادہ اونچا کر دیا جائے تو خود بخود ڈھلکنے لگتا ہے، اور وہ ایک سمت میں آ رہے ہیں، اور میں دور سے دیکھتا ہوں نظارہ تو ساری دنیا بھاگی جا رہی ہے، اس قدر پینک ہے، قیامت آئی پڑی ہے، اور دیکھتا اس سمت میں ہوں جس طرف یورپ کا باقی حصہ ہے، اور لوگ چھوڑ کے دوڑ رہے ہیں، اور لگتا ہے کہ اب یہ جو بھرتے ہوئے پہاڑ ہیں یہ ہر چیز کو اپنی لپیٹ میں لے لیں گے۔ اب اس وقت ہمارے ساتھی جو ہیں ان میں بھی مجھے تھوڑی سی گھبراہٹ ہوتی ہے کہ کیوں نہیں میں اب جلدی چل رہا۔ میں ان سے کہتا ہوں کہ مجھے کوئی فکر نہیں ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے وہ رستے بنائے ہوئے ہیں جن سے میں آرام سے نکل جاؤں گا، اس لیے کوئی گھبراہٹ نہیں۔ تو آرام سے بیٹھو، تیاری کرو، اور دروازے بند کر کے پھر ہم کار سٹارٹ کرنے لگتے ہیں تو بخواب ختم ہو گئی۔ اس سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ جو جنگ عظیم آئے گی آئندہ، اس میں کوئی دھماکہ رشیا کی طرف سے پہلے ہوگا، کوئی آغاز وہاں سے شروع ہوگا، اور پھر جس طرح پہاڑ بھرتے ہیں، مجھے بعد میں خیال آیا کہ یہ تو قرآن کریم میں جو یہ فرمایا ہے سورہ طٰہٰ میں، وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْجِبَالِ قُلْ يَنْسِفُهَا رَبِّي نَسْفًا وَيَذَرُهَا قَاعًا صَفْصَفًا، تو یہ تو اس کی تعبیر ہے بالکل، اور وہ کھلا منظر ہے آئندہ قوموں کی ترقی اور ان کے تنزل کا، اور اسلام کے راستے میں جو حائل ہیں وہ پھر اسلام قبول کرنے کے لیے آمادہ ہوں گے جب وہ ان کے تکبر ٹوٹ جائیں گے۔ تو یہ رویا دراصل اسی کی تفسیر ہے، کس طرح پہاڑ بھرتے ہیں اور کس طرح وہ لیول ہونے لگتے ہیں۔ تو ہو سکتا ہے آغاز رشیا ہی کی طرف سے ہو کسی وجہ سے، ابھی تک تو دوستیاں ہیں لیکن ظاہری دوستیاں، حقیقی دوستی کوئی نہیں ہے۔ کوئی ایسا واقعہ ہو جائے، وہاں اندرونی انقلاب آ جائے، سخت گیر لوگ دوبارہ حاکم ہو جائیں، کوئی اور ایسا واقعہ ہو جس کے نتیجے میں پھر وہ دھماکہ ہو جائے، تو یہ احتمالات سب احتمال نہیں بلکہ یقیناً ہونے والی باتیں ہیں جو آئندہ زمانے میں ہوں گے۔ اب اللہ بہتر جانتا ہے، ہم دیکھیں گے یا بعد میں لوگ آنے والے دیکھیں گے۔
لیکن انہوں نے مٹنا تو ہے ہی. یہ وہ آیت ہے جو اپنی جگہ اس کی الگ پیشگوئی فرما رہی ہے. وَمَن يَكْفُرْ بَعْضُ مِنْكُمْ، بس جو بعد میں تم میں سے کوئی انکار کرے گا فَإِنِّي أُعَذِّبُهُ عَذَابَ لَا أُعَذِّبُهُ أَحَدٌ مِّنَ الْعَالَمِينَ، پھر میں اسے ایسا عذاب دوں گا کہ جب سے زمانہ بنا ہے کبھی کسی اور قوم کو ایسا عذاب نہیں دیا گیا. اور واقعتاً جو ایٹامک وارفیئر ہے، جو جس میں ایٹامک سٹاسفے ہو جاتا ہے، جو ہولوکاسٹ، اس کا تو کوئی جواب ہی نہیں. ویسے تو دنیا نے کوئی چیز دیکھی نہیں، مگر یہ بھی خوشخبری ہے کہ احمدیوں کو اللہ بچا لے گا. رستہ رکھا ہوا ہے جس رستے سے وہ نکل جائیں گے انشاءاللہ. نئے اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے. خدا حافظ.